خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع. مرکز تعلیم و تحقیق ایک علمی ادارہ ہے جو مختلف پروگرامات عوام و خواص کے لیے اہتمام کرتا ہے. آج ہم ایک پروگرام لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں مسائل زکوٰۃ کے حوالے سے. چونکہ رمضان کا مہینہ قریب آ رہا ہے اور عموماً دیکھا گیا ہے کہ رمضان کے مہینے میں لوگوں میں انفاق فی سبیل اللہ کا جو جذبہ زیادہ ہوتا ہے اور لوگ اپنے مال سے زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, اس لیے مختلف سوالات لوگوں کے ذہن میں آتے ہیں زکوٰۃ کے حوالے سے. انہی سوالات کے جوابات ہم انشاءاللہ حل کرنے کی کوشش کریں گے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ڈاکٹر حافظ حبیب الرحمن صاحب, رئیس دار الافتاء مرکز تعلیم و تحقیق اسلام آباد. ڈاکٹر صاحب, پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شکریہ صاحب. میرا سوال یہ ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے کا فائدہ کیا ہے, اور اگر کوئی بندہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتا تو اس پر کیا وعید آئی ہے قرآن و حدیث میں؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے خذ من اموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے کہ آپ ان کے مال میں سے صدقہ زکوٰۃ وصول کریں, جو ان کے مال کی پاکیزگی کا ذریعہ بنے گی اور ان کے نفس کی پاکیزگی کا بھی, ان کے مال کی پاکیزگی کا بھی ذریعہ بنے گی, اور آپ ان کے حق میں خیر و برکت کی دعا بھی فرماتے رہا کریں. تو زکوٰۃ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عائد شدہ ایک فریضہ ہے, اور ارکان اسلام کے اندر تیسرا رکن ہے. قرآن مقدس میں متعدد مقامات پر جہاں اقیم الصلاۃ کا ذکر آیا ہے وہاں زکوٰۃ ادا کرنے کا بھی حکم دیا گیا ہے. تو اس سے زکوٰۃ کی اہمیت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کم و بیش 40 مقامات یا اس سے بھی زیادہ مقامات ایسے ہیں جہاں نماز اور زکوٰۃ کا اکٹھے ذکر کیا گیا ہے. اس سے دونوں کے درمیان ایک مناسبت اور تعلق جو ہے اس کا بھی اندازہ ہوتا ہے. تو زکوٰۃ ادا کرنے کے نتیجے میں مال پاک ہوتا ہے, تزکیہ نفس ہوتا ہے, انسان یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہے اور اس میں میرا اپنا کچھ نہیں ہے, اللہ کا مال ہے, اور جہاں جہاں اس نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے مجھے خرچ کرنا چاہیے. تو یہ بنیادی ذہنیت ہے, سوچ ہے جو اسلام پیدا کرنا چاہتا ہے کہ یہ تمہارا اپنا نہیں ہے بلکہ اس کا کوئی مالک ہے اور یہ تمہارے پاس امانت ہے. جہاں اور جس طریقے سے اس نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے اسی طریقے سے اس کو خرچ کیا جانا چاہیے. تو قرآن مقدس میں فرمایا گیا کہ جب آپ سود دیتے ہیں یا لیتے ہیں, سودی لین دین جو ہے اس سے مال کے اندر کمی واقع ہوتی ہے. یمحق اللہ الربا, اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے, ویربی الصدقات, اور صدقات کو بڑھاتا ہے. تو سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ زکوٰۃ دینے کے نتیجے میں مال میں کمی نہیں آتی بلکہ اضافہ ہوتا ہے. تو زکوٰۃ مال کے لیے باعث برکت ہے, باعث رحمت ہے, اور جس مال سے زکوٰۃ ادا کر لی جائے تو وہ مال انسان کے لیے زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے, زیادہ باعث برکت ثابت ہوتا ہے. اور جس مال سے زکوٰۃ ادا نہ کی جائے اس پر سخت وعید ہے,
بلکہ قرآن مقدس میں فرمایا گیا وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، کہ جو لوگ مال جمع کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، اس مال کا حق ادا نہیں کرتے، تو ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجئے. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمْ، اس مال کو جو اس نے سمیٹ سمیٹ کر رکھا ہے، جس پر وہ سام بن کے بیٹھا تھا، اور جو مستحق اور محروم طبقہ ہے اس کو نہیں دیا اس کا حق، تو اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس مال کو گرم کیا جائے گا اور اس کی پیشانی، اس کا پہلو، اس کی پشت کو داغا جائے گا. تین حصوں کا بطور خاص ذکر کیا کہ جب انسان مال کسی کو نہیں دیتا تو اس کی پیشانی پر بل پڑتے ہیں، تو اس کی پیشانی کو بھی داغا جائے گا، پہلو دوسری طرف کر لیتا ہے، پشت کر لیتا ہے مستحق لوگوں کی طرف سے، تو یہ پشت اور یہ پہلو اس قابل ہے کہ اس کو بھی داغا جائے اور اس کو بھی سزا دی جائے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، یہ مال اس کے لیے ایک زہریلے ناگ اور سانپ کی طرح کی شکل بن جائے گا، اور وہ اس کو کہ اس کے گلے کے اندر لپٹ کر اس کے جبڑوں کو پکڑ لے گا اور کہے گا انا کنزک انا مالک، میں تمہارا وہ جمع شدہ خزانہ ہوں، تمہارا مال ہوں، جس سے تم نے حقداروں کا حق ادا نہیں کیا. تو یہ بہت بڑی وعید ہے، سخت وعید ہے. اس لیے جو آدمی بھی اللہ اور رسول پر ایمان کا دعویٰ کرتا ہے، اس کا لازمی تقاضا ہے کہ اپنے مال سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں وہ خرچ کرے. شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، ہمارا یہ پروگرام انشاءاللہ ہر اتوار کو منعقد ہوگا. آپ حضرات ہم سے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، ہمارا پیج ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں جا کے آپ ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں، کمنٹ میں بھی ہم سے کوئی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں. اسی طرح ہمارا یوٹیوب چینل ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں پر بھی جا کے آپ کمنٹ میں ہمیں سوال کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سوالات کے جواب دیں گے. جزاک اللہ، شکریہ.